अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह जी हाँ मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। उन तमाम ही लोगों का शुक्रिया जो अपने बिजी शेड्यूल में से टाइम निकाल कर और हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे जाकिर नाइक की और भारत की। जी हाँ, भारत जो है वो एक तरह से ऑब्जेक्शन कर रहा है या कहा गया है भारत की तरफ से जी कहा गया है कि वो लोग मतलब काफी अपसेट हैं और थोड़ा सा मतलब उन्होंने कंसर्न शो किया है कि पाकिस्तान को एक बार फिर ये कहा गया है कि उन्होंने जाकिर नाइक को क्यों इनवाइट किया गया, यानी कि पाकिस्तान में जो कि भारत का कह लीजिए कि वांटेड भी है, भारत से भागा हुआ भी है, भारत से भगोड़ा भी कहा जाता है और कई दूसरे नाम जो है वो जाकिर नाइक के रखे गए हैं। अब जाकिर नाइक पहले भी एक बार पाकिस्तान कुछ टाइम पहले आप लोगों ने देखा था लास्ट ईयर कि पाकिस्तान का विजिट किया था जाकिर नाइक ने, और उसके बाद यहाँ पर जिस तरह का सलूक किया गया था और जिस तरह से लोगों ने बढ़ बढ़कर बहुत बोल्ड किस्म के क्वेश्चन किए थे, उसके बाद से जाकिर नाइक एक महीना यहाँ पे रह के 30 डेज के बाद जो है वो यहाँ से दौड़ता भागता नजर आया। लेकिन जी एक बार फिर जो है जाकिर नाइक जो है वो पाकिस्तान के विजिट पे, और ना सिर्फ ये कि जैसे हमने आपको पहले भी बताया था कि ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के विजिट पे बल्कि नवाज शरीफ साहब जो कि शहबाज शरीफ साहब के बड़े भाई हैं और उससे पहले प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं, उन्होंने जो है वो मुलाकात की जाकिर नाइक से लाहौर में। जी हाँ, अपने घर में उनको इनवाइट किया गया और जाकिर नाइक के साथ नवाज शरीफ साहब जो है वो बैठे हुए दिखाई दिए और वो बड़ी फोटोज वोटोज आई और बताया ये गया कि मरियम नवाज ने भी मुलाकात की है जाकिर नाइक से। जाकिर नाइक बार बार पाकिस्तान का चक्कर किस लिए लगा रहा है ना जाने। कई लोगों का कहना है कि हो सकता है कि यहाँ पर उनका शिफ्ट होने का इरादा हो सकता है मलेशिया जहां पर वो अभी मौजूद है वहां से उनको निकाला दिया जा रहा हो सकता है भारत की हुकूमत ने कुछ कहा हो मलेशिया की गवर्नमेंट से, तो उन्होंने कहा हो कि भाई ये हमारे हवाले कर दिया जाए या कुछ। लेकिन बहरहाल जो भी बातचीत चल रही है, जो कुछ भी हुआ है, लेकिन पाकिस्तान जिस तरह से बार बार जाकिर नाइक को वेलकम कर रहा है, मेरे ख्याल में ये कुछ ठीक नहीं है। तो पहले ही भारत जो है उसके साथ हमारी टेंशन कहीं ना कहीं बनी रहती है। कभी हम उनके ऊपर बलूचिस्तान को लेकर इल्जामात लगा देते हैं और कभी जाहिर है कि वो हमारे ऊपर इस तरह के कई एलिगेशन लगा देते हैं जिसमें कि आप जानते ही हैं कि मुंबई अटैक भी है, पुलवामा भी है, उड़ी और पठानकोट और न जाने क्या क्या। दोनों कंट्रीज में एक तरह से टेंशन बनी हुई है, दोनों कंट्रीज में एक तरह से कुछ ऐसा नहीं है कि जैसे हम कहें कि बड़ा माहौल खुशगवार है और लोग एक दूसरे के साथ, गवर्नमेंट्स की बात कर रही हूँ, एक दूसरे से बात करने के लिए तैयार है। जाहिर है कि एक टेंशन बनी हुई है और ऐसे में बजाय इसके ये कोशिश करने के कि एक दूसरे के साथ जो शिकायतें हैं उनको दूर किया जाए, खासतौर पे पाकिस्तान को। और मैं तो पहले भी कह रही थी जब जाकिर नाइक ने पहले यहाँ पर विजिट किया था, मैंने तो उस वक्त भी कहा था कि पाकिस्तान को चाहिए कि जाकिर नाइक को उठाकर वाघा बॉर्डर से भारत के हवाले कर दें, लेकिन उस वक्त भी ये सब कुछ नहीं किया गया और जाकिर नाइक जो है वो यहाँ पर आकर और अपना मजे से घूम फिर कर खा पी कर और उसके बाद यहाँ से चले गए। लेकिन अब एक बार फिर जब जाकिर नाइक को यहाँ पर इनवाइट किया गया है, जाकिर नाइक को यहाँ पर बुला के बिठाया गया है, तो यकीनन ये चीज बहुत से पाकिस्तानी जो हैं वो मेरे समेत उनको पसंद नहीं आ रही। भारत ने कंसर्न शो किया है कि पाकिस्तान इस तरह से जो जाकिर नाइक को इनविटेशन बार बार दे रहा है आने का और उसको बुला के बिठाया जा रहा है, तो यकीनन भारत का एतराज करना बनता है, क्योंकि जाकिर नाइक जो है वो भारत में, बहरहाल आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, लेकिन भारत में वो अभी भी वांटेड है और वांटेड की लिस्ट में है। और उसके बाद इस तरह से किसी क्रिमिनल को बुलाकर बार बार गवर्नमेंट की तरफ से स्टेट गेस्ट बनाने की तो मेरी समझ में नहीं आ रही। क्या ऐसा तो नहीं है कि जाकिर नाइक को यहाँ रहने की ऑफर की जा रही हो या उन्होंने खुद यहाँ रहने के लिए पाकिस्तान गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट की हो, इसलिए कि हो सकता है कि जहां पर वो इस वक्त मौजूद है मलेशिया या जो कंट्री भी, वहां से उनको निकाला दिया जा रहा है और वो इस वक्त अपने दूसरे ठिकाने की तलाश में है। लेकिन पाकिस्तान को क्या इसी तरह के लोग मिलते हैं रखने के लिए, चाहे वो हाफिज सईद हो, चाहे मसूद अजहर हो, चाहे और कितने भी समझे कि जो क्रिमिनल है उनको अगर पाकिस्तान ने यहीं पे रखना है तो फिर उन्होंने सोचा होगा चलो एक जाकिर नाइक भी सही। लेकिन यहाँ पर पहले क्या मुल्ला माफिया की कोई कमी है कि एक और को यहाँ पर बुलाकर और मजीद लोगों को जहालत की तरफ धकेला जाएगा। वैसे तो यहाँ पर आप जानते ही हैं कि हमारे यहाँ तो ना सिर्फ कई तरह के मौलवी मौजूद हैं, बल्कि मौलवी की ही तरह के डिफेंस एनालिस्ट यानी कि जैद हामिद साहब भी यहाँ पर ही हुआ करते हैं
اور جو باتیں وہ کرتے ہیں، جو نفرت وہ اپنے ویڈیوز کے ذریعے، اپنے انٹرویوز کے ذریعے یا اپنے میڈیا اپیرنسز کے ذریعے وہ جو نفرت پھیلاتے ہیں، وہ دیکھ کر یقیناً میں اور میرے بہت سارے میرے جیسے لوگ جو ہیں وہ یقیناً ان کو اچھا نہیں لگتا ہوگا. لیکن بہرحال کیا کیا جائے، اس لیے کہ جس طرح سے زید حامد صاحب حرکتیں کر رہے ہیں، جس طرح سے زید حامد صاحب کی کہہ لیجیے کہ جو ویڈیوز ہوتی ہیں جس میں وہ صرف اور صرف نفرت سیل کرتے ہیں، چاہے وہ بھارت کے لیے ہو، چاہے وہ افغانستان کے لیے ہو، چاہے وہ پٹھانوں کے لیے ہو، چاہے وہ بلوچستان کے لیے ہو. ہم نے تو کبھی ان کو کوئی ڈھنگ کی بات کرتے نہیں دیکھا، کبھی ایسا نہیں سنا کہ وہ کوئی ایسی بات کر رہے ہو جس سے کہ آپ کو کچھ لگے کہ امن کی بات ہو رہی ہے، دوستی کی بات ہو رہی ہے، ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے یا کوئی ڈھنگ کی بات ہو رہی ہے. ذاکر نائک کو ایک بار پھر پاکستان میں انویٹیشن دے کر یا پاکستان میں بلا کر، اور پاکستان نے جس طرح سے ایک بار پھر ذاکر نائک کو ایک مہمان کے طور پر بلایا اور یہاں پر جو ہے نواز شریف صاحب سے ملاقاتیں ہوئی، وہ دیکھ کر یہی لگ رہا ہے کہ پاکستان ہرگز اس بارے میں سیریس نہیں ہے کہ وہ اپنے اس قسم کے لوگوں کی کو روکے یا پھر اس طرح کے لوگوں کو پروموٹ نہ کرے. ذاکر نائک کا دوبارہ آنا یقیناً اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ گورنمنٹ ابھی بھی ان کو ویلکم کر رہی ہے. حالانکہ عام پبلک یا عام جنتا جو ہے اس نے جو ہے وہ بالکل ان کو ایک سائیڈ لائن دکھائی تھی، اور یقیناً اس کے اوپر بہت سے لوگ بہت خوش بھی ہوئے تھے، کہ تعریف بھی ہوئی تھی کہ پاکستان کی جو اسٹوڈنٹ ہیں، پاکستان کی جو لڑکیاں ہیں، پاکستان کے جو باقی اسٹوڈنٹس ہیں، انہوں نے ذاکر نائک کو کافی ٹف ٹائم دیا تھا، ایسے ایسے سوال کیے تھے جو شاید ذاکر نائک نے سوچا بھی نہیں ہوگا. لیکن بہرحال ایک بار پھر ذاکر نائک جو ہے وہ پاکستان میں ہمیں دکھائی دیا. اور لیکن اس بار یہ ضرور ہے کہ نہ تو کوئی خاص میڈیا کوریج ہوئی، نہ ہی کسی نے کوئی خاص ذکر فکر کیا. ہاں تھوڑا بہت سوشل میڈیا کے حد تک اگر آپ کہیں تو پتہ لگا کہ ذاکر نائک آیا ہے، ادروائز کسی کو کوئی خاص پتہ نہیں لگا. لیکن اگر ہم یہی بات ہم کریں اور ہم دیکھیں کہ بھارت کو بار بار جو ہے پاکستان سے کوئی نہ کوئی ایسی چیز مل ہی جاتی ہے جس سے کہ ان کی شکایت یا ان کی ناراضگی جو ہے وہ مزید بڑھ جائے یا کم از کم نہ ہو پائے. یہاں کئی بار ہم نے کوشش کی، کئی بار ہم سوچتے ہیں کہ اب بھارت کے ساتھ ہمارے ٹرمز جو ہیں وہ ٹھیک ہوں گے، اب بھارت کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں ہو سکتا ہے ٹھیک ہو جائیں، لیکن اسی وقت ہمارے یہاں سے کوئی نہ کوئی ایسی حرکت کر دی جاتی ہے جس سے کہ وہ سارا کیے کرائے کے اوپر پانی پھر جاتا ہے، یعنی کہ لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. اور یہی حال جو ہے، حالات جو ہیں، ہم نے دیکھا کہ ذاکر نائک کو بلا کر ہوا. اس سے پہلے بھی کئی بار حافظ سعید ہو گیا یا کئی دوسرے جو مسعود اظہر وغیرہ ہیں، ان سے بھی انمول رتن جو ہم نے یہاں پہ پال کر رکھے، ان کے بارے میں بھی یہی کہا گیا کہ جی بھارت نے کئی بار کہا کہ جی ہمارے حوالے کر دو، لیکن ہم نے کہا کہ نہیں. اور ہمارے کئی ڈیفنس اینالسٹ اور کئی دوسرے لوگ جو میڈیا پہ آتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جی ایسے کیسے ہم اپنے کسی سٹیزن کو بھارت کے حوالے کر دیں، یہ تو بہت ہی عجیب بات ہے جو بھارت کر رہا ہے. اور ہم نہیں دے سکتے تو چلے، نہیں دے سکتے تو نہ صحیح، لیکن کم از کم مزید ان میں اضافہ تو نہ کریں کہ آپ اور لوگوں کو بلا بلا کر آپ یہاں پر جمع کرتے چلے جا رہے ہیں، جو کہ یقیناً ایک بہت ہی غلط بات ہے اور پاکستان کو اس کا صرف اور صرف نقصان ہی ہوگا. لیکن ہم یہ سمجھنے کو تیار نہیں ہے. وہ تو آپ لوگوں نے دیکھا ہی تھا کہ پہلے جن کو ہم فریڈم فائٹر کہا کرتے تھے، اب وہ ہمارے لیے ٹیررسٹ ہیں. یعنی کہ جو جنرل پرویز مشرف نے کہا تھا اپنے انٹرویوز میں، اپنی بک میں، کہ جی ہاں جی ہم نے جہادی تیار کیے کشمیر کے لیے، ہم نے جہادی تیار کیے فلسطین کے لیے، اور اسی طرح کی کئی باتیں انہوں نے کہی تھی، اور اپنے انٹرویو میں بھی اور اس کے بعد بک میں بھی، اور یہی نہیں کئی اور دوسرے لوگوں نے بھی کہی. اب جب وہی لوگ آ کر ہمارے اوپر، ہمارے سر کے اوپر پھٹنے شروع ہو گئے ہیں، تو ہمیں اچانک سے یاد آیا کہ یہ تو ٹیررسٹ ہیں. روز ہی ہم یہ نیوز جو ہے وہ ٹی وی پر اور کئی جگہ سنتے ہیں کہ جی آج اتنے ٹی ٹی پی کے لوگ مار دیے جن کو اب فتنہ الخوارج کا نام دیا گیا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ کبھی 16 مار دیے، کبھی 12 مار دیے، اور ڈیلی بیسس پر انہیں مارے جانے کی خبریں جو ہیں وہ آتی رہتی ہیں. لیکن یہی لوگ ہم نے ہی تو بنائے تھے تحریک طالبان پاکستان. تب ہم نے کیا سوچ کر بنایا تھا کہ یہ نقصان صرف ہمارے پڑوسیوں کو ہوگا، ہمیں نہیں ہوگا. اور جب یہ ہمیں ہونے لگا ہے تو اب بالکل ہم کہتے ہیں کہ ہاں جی اب ہمیں ان کے اوپر اٹیک کرنا چاہیے، ان کو مار دینا چاہیے. لیکن کیسے ہوگا یہ؟ کیا یہ پاسبل ہے کہ اتنے ہزاروں لوگوں کو آپ مار سکتے ہیں؟ اس سے پہلے تو خیر جب ہم اگر آپ لوگ پرانی ویڈیوز دیکھیں ہمارے چینل کی
اور آپ دیکھیں میجر گورو آریہ نے کئی بار جو ہے ہمارے ساتھ شو کیا ہے اور ہم نے اس بارے میں بھی بات کی ہے. اس وقت میجر صاحب کا بھی یہی کہنا تھا کہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں ان کا کوئی علاج نہیں ہے, ان کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی, ان کا ایک ہی علاج ہے اور وہ یہ کہ ان کے اوپر اٹیک کیا جائے, انہیں مارا جائے. لیکن اس وقت تو پاکستان بات چیت کرنے کے لیے کہہ رہا تھا, اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے ٹی ٹی پی کے اٹیک جو ہے وہ بھی آپ نے دیکھا کہ ہر طرح سے بڑھتے چلے گئے. لیکن بلوچستان کو آپ جو ہے وہ کے پی کے یا پھر آپ ٹی ٹی پی کی طرح ہینڈل نہیں کر سکتے. بلوچستان میں آپ کو بات چیت کرنی ہی ہوگی. ویسے تو خیر ٹی ٹی پی سے بھی بات کر لینی چاہیے میرے خیال سے, تو میجر صاحب خیر جو بھی کہہ رہے تھے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ کسی کی بھی جان لینی چاہیے. لیکن بلوچستان ایک بالکل الگ معاملہ ہے, اور جو بار بار ہمارے چیف منسٹر صاحب جو ہیں ووٹ کر جو سرفراز بگٹی صاحب کہتے ہیں کہ ہم ریلیجن کے نام پر ان کو لڑنے نہیں دیں گے, ریلیجن کے نام پر یہ نہیں کرنے دیں گے, تو سر میں آپ کو یہ ضرور بتا دوں, آپ ایک بار چیک بھی کر سکتے ہیں کہ جو بلوچستان کے لوگ ہیں وہ ریلیجن کے نام پہ تو لڑ ہی نہیں رہے. انہوں نے تو کچھ کہا ہی نہیں آپ سے. ریلیجن کے نام پر تو آپ سے ٹی ٹی پی والے لڑ رہے ہیں, جن کو آپ فتنہ الخوارج کہہ رہے ہیں. ریلیجن کے نام پر تو وہ آپ سے جھگڑا کر رہے ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ زمین جو ہے وہ افغانستان کی ہے, ان کو دے دی جائے اور وہ یہاں پہ شریعہ لگا دیں گے. یہ ریلیجن کی باتیں تو ٹی ٹی پی کے لوگ کر رہے ہیں. بلوچستان کے لوگ جو ہے وہ ہرگز آپ سے یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ ریلیجن کے نام پر ان کے ساتھ بات کریں. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو سب سے پہلے یہ کہ جو ریسورسز وہاں سے نکلتے ہیں وہ ان کے ہیں, اس میں سے ان کو حصہ دیا جائے, اس سے انہیں بھی کوئی فائدہ ہو. اور میرے خیال ہے اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے اگر کہ وہ یہ بات کر رہے ہیں. دوسری طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں آپ سے بار بار, وہ آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ مسنگ پرسنز کا ایشو ہے, ان کے گھر سے جو لوگ غائب ہوئے ہیں ان کو واپس دے دیا جائے, ان کے گھر سے جن لوگوں کو اٹھایا گیا واپس دے دیا جائے. لیکن خیر ہمارے ایک جاننے والے جو ہیں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جی واپس وہ کیسے کر دیں, اس لیے کہ جو سالوں سے غائب ہیں, کئی سالوں سے جو لوگ غائب ہیں اور یا جنہیں اٹھا لیا گیا تھا, جو مسنگ پرسن میں ہو سکتا ہے ان میں سے بہت سے لوگ اس دنیا میں ہی نہ ہو, تو یہ لائن تو کہاں سے لائیں. لیکن بہرحال یہ اٹھانے کا سلسلہ, یہ غائب کرنے کا سلسلہ, یہ مسنگ پرسن کا سلسلہ تو بہت ٹائم سے چل رہا ہے اور ابھی تک چلتا جا رہا ہے. اب تو رک جانا چاہیے. اگر آپ سے پہلے غلطی ہو گئی اور آپ نے پہلے غلطی سے کئی لوگوں کو غائب کیا یا انہیں نقصان ہو گیا یا کچھ ہو گیا, تو اب تو رک جائیے. لیکن یہ سلسلہ تو ڈیلی بیسس پہ چل رہا ہے, کبھی کوئی اسٹوڈنٹ غائب ہو جاتا ہے تو کبھی کچھ ہو جاتا ہے. اب تو یہ بھی ہو گیا ہے کہ اگر پاکستان کے کسی اور علاقے میں, صرف بلوچستان میں نہیں, لیکن اگر پاکستان کے کسی اور پروونس میں, کسی اور سٹی میں بھی اگر بلوچستان کے لوگ موجود ہیں تو ان کے اوپر بھی پکڑ دھکڑ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے. ان کے اوپر بھی جا کر جو ہے ان کو چیک کیا جا رہا ہے کہ کہاں رہتے ہیں, کیوں رہتے ہیں, کدھر رہتے ہیں, اور ان میں سے کئی لوگوں کو اریسٹ کیا جا رہا ہے, کئی لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے. اور پاکستان میں جو میڈیا سپورٹ کرتا ہے ان تمام باتوں کو, ان تمام اسٹیبلشمنٹ کو, یا کہہ لیجئے کہ گورنمنٹ کے غلط کاموں کو, وہ واہ واہ کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے جی بہت صحیح ہو رہا ہے. دیکھیں اگر آپ اس وقت غلط چیز کو غلط نہیں کہیں گے, کل یہی حرکت آپ کے ساتھ ہوگی, تو پھر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے کوئی کھڑا ہوگا, آپ کے لیے کوئی آواز اٹھائے گا؟ نہیں اٹھائے گا. لیکن ظاہر ہے کہ یہ لوگ جو اس وقت بیٹھ کر واہ واہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی سب کچھ ٹھیک ہو رہا ہے اور گورنمنٹ کو اسی طریقے سے کرنا چاہیے, گورنمنٹ کو ایسے ہی ڈیل کرنا چاہیے, ان سے میں کہہ رہی ہوں کہ پلیز کچھ تو احساس کیجئے. آپ کیوں غلط چیز کو سپورٹ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہاں مسنگ پرسنز کا ایشو رہنا چاہیے, یا مسنگ پرسنز کے اوپر کوئی بات نہ کرے, یہ تو ساری دنیا کا ایشو ہے, تو سبھی لوگوں کیا مسنگ ایشوز ہوتے رہتے ہیں, مسنگ پرسنز کا ایشو ہوتا رہتا ہے, کون سی بڑی بات ہے؟ اگر پاکستان میں بھی ایسا ہو گیا تو یقیناً ان لوگوں کو ایک دو بار سوچ لینا چاہیے کہ یہ کس طرح سے اور کتنی غلط بات اور کتنی غلط سپورٹ دے رہے ہیں اس وقت کی گورنمنٹ کو. گورنمنٹ اپنے طور پہ جو ہے وہ جی آگے کی طرف اپنی باتیں کرتی جا رہی ہے, یہاں تک کہ گورنمنٹ کے جو منسٹر ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ پی ایم ایل این نے بنایا تھا اور پاکستان کو پی ایم ایل این ہی بچائے گی. تو میں یہ بتا دوں پی ایم ایل این میں سے تو جی اتنے گروپ نکل گئے, بلکہ پی ایم ایل جو ہے پاکستان مسلم لیگ, اس میں سے اتنے گروپ نکل گئے ہیں کہ ہر ایک یہی دعویٰ کر رہا ہے کہ پاکستان انہوں نے بنایا تھا. تو اس لیے پی ایم ایل این یعنی کہ پی ایم ایل این نواز شریف گروپ جو ہے اب وہ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان انہوں نے بنایا تھا. دوسری طرف آصف علی زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے سسر جی یعنی کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو بھی سویلین ایوارڈ دلا دیا, یعنی ہائیسٹ سویلین ایوارڈ جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو دے دیا گیا. میرے خیال ہے ذوالفقار علی بھٹو صاحب یقیناً شرمندہ ہو رہے ہوں گے اپنی قبر میں, اور وہ یہی سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے تو جان دے دی, ایک ڈکٹیٹر نے مجھے پھانسی لگا دیا, کتنے ٹائم وہ جیل میں رہے اور کیا کچھ انہوں نے
एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को बचाने के लिए, कि हालांकि वो खुद भी एक डिक्टेटर के ही लाए हुए थे, ऐसा नहीं था कि वो सिविलियन गवर्नमेंट उनकी वैसे ही बन गई थी, वो उस वक्त ये डिक्टेटर जो थे उनके ही कंधे पे चढ़कर आए थे, लेकिन बहरहाल उन्होंने एक सिविलियन गवर्नमेंट में काम किया था एज अ प्राइम मिनिस्टर, और बहुत उनकी खिदमात हैं, और कुछ भी होता हो लेकिन बहरहाल करप्ट वो नहीं थे। करप्शन जो है वो मेरे ख्याल है आगे जाकर कुछ सालों के बाद जो दूसरी गवर्नमेंट्स आई हैं उसमें आई थी, लेकिन जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के ऊपर 10 तरह के इल्जाम हो सकते हैं कि उन्होंने बहुत सख्ती के साथ गवर्नमेंट अपनी चलाई या जो बात भी, लेकिन करप्शन के इल्जाम उनके ऊपर नहीं है। तो उनको जो है हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो है वो जिस तरीके से दिया गया उसके ऊपर सभी हैरान परेशान है। वैसे तो पाकिस्तान में इस साल जो अवार्ड बांटे गए, इससे पहले भी इमरान खान के जमाने में भी जो अवार्ड दिए जाते थे या बांटे जाते थे गवर्नमेंट की तरफ से, उसका मतलब यही होता था कि बस जिसको अवार्ड मिल जाता था उस बेचारे से ज्यादा शर्मिंदा, उस बेचारे से ज्यादा बेइज्जत इंसान कोई नहीं होता था। यहाँ पे पाकिस्तान में इज्जत उसी की है, या समझे रिस्पेक्ट उसी की है जिसको ये गवर्नमेंट के दिए हुए अवार्ड्स ना मिले हो, जिसके बाद ये गवर्नमेंट की दी हुई शील्ड्स और गवर्नमेंट के दिए हुए अवार्ड्स जो है वो ना रखे हो। क्योंकि पहले के जमाने की बात और थी कि लोगों को अगर अवार्ड मिलता था तो उनकी किसी ना किसी परफॉर्मेंस की वजह से, उनकी किसी ना किसी काबिलियत की वजह से, किसी ना किसी तरीके से वो इस काबिल होते थे कि उन्हें अवार्ड दिया जाए। लेकिन आज जो अवार्ड्स दिए जाते हैं वो सिर्फ बूट पॉलिश होने के, मतलब जितना अच्छा जूता पॉलिश आप कर लेंगे उतने ही अच्छे तरीके से आपको अवार्ड मिल जाएगा। तो इस वक्त जो गवर्नमेंट ने बहुत सारे अवार्ड्स जो 23 मार्च को दिए हैं, मेरे ख्याल में वो आधे से ज्यादा ऐसे हैं, बल्कि उस मेरे ख्याल है 90% के करीब अवार्ड ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ चमचागिरी के लिए मिले हैं, चाहे वो मीडिया के लोगों को मिले हो, चाहे वो मीडिया से बाहर के लोगों को मिले हो, चाहे वो किसी भी फील्ड के लोगों को मिले हो। वो अवार्ड्स ऐसे हैं कि उस पर हम लोग हंस रहे हैं आज भी और पूछ रहे हैं एक दूसरे से, अच्छा उसको भी मिल गया, किस लिए, क्या परफॉर्मेंस थी, क्या काम था, क्या बात थी। तो अगर आप वो लिस्ट देखें तो यकीनन आप अपना सर पकड़ के बैठ जाएंगे और आप हैरान हो जाएंगे कि ये गवर्नमेंट जो है इतनी डफर भी हो सकती है, कोई गवर्नमेंट इस हद तक भी डफर हो सकती है कि वो इस किस्म के अवार्ड जो है वो बांटे, और उसके बाद ये समझे कि जी पब्लिक जो है वो तो बिल्कुल ही जैसे घास खा के बैठी हुई है। ऐसा तो नहीं है कि पब्लिक के मुंह पे इनको घास वास खाई हुई नजर आती है, इसलिए कि वो जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने कहा था ना कि हम घास खाएंगे लेकिन हम एटम बम बनाएंगे। तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को लग रहा है कि पब्लिक ने सीरियसली घास खानी शुरू कर दी है, क्योंकि जाहिर एटम बम तो हमने बना ही लिया था और हालात भी ऐसे हैं कि हमें घास ही खानी पड़ रही है। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी को भी अवार्ड दे देंगे, किसी को भी मेडल दे देंगे और पब्लिक उसको एक्सेप्ट कर लेगी और कहेगी हाँ हाँ जी बड़ा अच्छा किया आपने, ठीक है हम कुछ कर नहीं सकते लेकिन कम से कम समझ तो सकते हैं। और सोशल मीडिया को मेरे ख्याल है सभी को शुक्र अदा करना चाहिए, बहुत थैंकफुल होना चाहिए सोशल मीडिया का, जिसने बहुत लोगों को अवेयरनेस दी है। बहुत से लोगों ने अपने आप को करेक्ट किया है, बहुत से लोग जो गलतियां करते रहते सोच में, अपनी बात में, अपने एक्शन में, उनको सोशल मीडिया ने बहुत अवेयरनेस दी है, क्योंकि अब एक तरह से पूरी दुनिया जो है लोगों के सामने है। आप तमाम दुनिया के लोगों को पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं और अपने आप को करेक्ट कर सकते हैं और देख सकते हैं कि हमारे यहाँ क्या क्या तरह के ब्लंडर्स हो रहे हैं, कौन कौन सी ऐसी हरकतें जो हम कर रहे हैं। मुझे तो लगता है जिस तरह से अमेरिका चल रहा है, अमेरिका ने अभी रिसेंटली सिराजुल हक जो है वो, सॉरी सिराजुल हक नहीं, क्या नाम है, सिराजुद्दीन हक्कानी, उसको जो है उन्होंने उसका नाम जो है वो निकाल दिया। पहले उसके सर के ऊपर जैसे मैंने कहा आपको कि $10 मिलियन का इनाम था, वो हटा दिया। उसके साथ 2 लोग और थे, उनका नाम भी जो है उस लिस्ट में से निकल गया है अफगानिस्तान के, यानी कि 2 मजीद लोग थे जिनको टेररिस्ट उन्होंने डिक्लेयर किया था और उनके सर के ऊपर इनाम भी था, उनको उनके नाम उस लिस्ट से हट गए। यकीनन ये इस तरह की न्यूज जब अमेरिका से जो है वो हाफिज सईद और इसी तरह के दूसरे लोगों के पास जाती होगी तो सोचते होंगे क्या पता कल को हम भी बड़े इज्जतदार हो जाए। पाकिस्तान में तो खैर अभी भी है, पाकिस्तान में तो अभी भी बड़ी रिस्पेक्ट है उनकी, लेकिन मैं सोच रही थी कि क्या पता अमेरिका को किसी वक्त फिर कोई काम पड़ जाए और यहाँ से कहा जाए कि ऐसा है कि हाफिज सईद और दूसरे मसूद अजहर वगैरह और जितने भी अनमोल रतन हमने रखे हुए, इनके सर के ऊपर जो आपने इनाम रखा हुआ है वो आप जो है वो हटा दीजिए, या इनको जो आपने टेररिस्ट घोषित किया हुआ है या टेररिस्ट डिक्लेयर किया हुआ है वो हटा दीजिए और इनको भी एक आम से सिटीजन की तरह रहने की इजाजत मिल जाए। तो हो सकता है अमेरिका को अगर कोई जरूरत पड़ी कि पाकिस्तान को इस्तेमाल करना है भारत के खिलाफ या फिर चाइना के खिलाफ या ईरान के लिए, तो फिर या अफगानिस्तान के लिए, हम ऐसा है कि चारों तरफ
پیسہ ملے تو ہم کسی کے لیے بھی کام کر سکتے ہیں یا کسی کے بھی خلاف کام کر سکتے ہیں، تو پھر ڈیفینیٹلی امریکہ ایسا کچھ بھی کر سکتا ہے کہ وہ پاکستان کے یہ تمام لوگ جو ہیں ان کا نام بھی اس لسٹ میں سے نکال دے۔ ویسے کچھ انعام بھی اگر رکھا ہوتا حافظ سعید اور اس طرح کے لوگوں کے سر پہ تو یقیناً پاکستان دے کر ان کو 10-20 ملین تو ہم لے ہی لیتے، لیکن خیر انعام نہیں رکھا ہے، لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ ان کو بتایا ہوا ہے کہ ٹیررسٹ ہیں، اور ان کو اچھے سے پتا ہے کہ یہ یہاں رہتے ہیں، مگر امریکہ جو ہے وہ مانگ نہیں رہا پاکستان سے کہ بھائی ہمیں دے دو، یہ تو تمہارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور کھلم کھلا بیٹھے ہوئے، کوئی چھپا نہیں رکھا پاکستان نے، آرام سے کہتے ہیں ہاں جی ہے لاہور میں ہے ٹھیک ہے، لیکن امریکہ پاکستان سے ایسی کوئی ڈیمانڈ نہیں کر رہا جس میں یہ کہا جائے کہ یہ انمول رتن آپ ہمیں دے دیجئے۔ لیکن بہرحال مودی جی نے بڑا اعتراض کیا جی، سننے میں یہ ہے کہ بھارت کی گورنمنٹ نے بڑا اعتراض کیا ہے کہ ذاکر نائک جو ہے وہ پاکستان کے وزٹ پر کیوں آیا تھا، جو کہ بھارت میں وانٹڈ بھی ہے اور بھاگا ہوا بھی ہے اور بھگوڑا بھی کہلاتا ہے اور کیا کچھ کہلاتا ہے۔ تو مودی جی آپ کو تو یہ پتہ ہی ہوگا کہ ہمیں ایسی باتوں سے فرق پڑتا نہیں، اگر پڑتا تو ہم نے اتنے سارے انمول رتن جو پاکستان میں بٹھا رکھے ہیں جن کو آپ نے بتا بتا کے آپ کا گلا بیٹھ گیا ہے کہ جی پاکستان میں ہے پاکستان میں ہے، ہم گھس کے ماریں گے، ایئر اسٹرائک کر دیں گے، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، لیکن اس سے ہمیں ہوتا کچھ نہیں ہے۔ کیا ہے کہ وہ ہمارے لیے ہیرو ہیں، ہم نے ان کو ایک ہیرو کا درجہ دے رکھا ہے اور اسی وجہ سے ہم ان کی پوری طریقے سے حفاظت کرتے ہیں۔ اتنی حفاظت تو ہمارے یہاں پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر اور باقی لوگوں کی نہیں ہوتی جتنا سیکیورٹی ہم نے یہ حافظ سعید اور اسی طرح کے دوسرے ٹچے لوگوں کو دے رکھی ہے۔ لیکن بہرحال دیکھتے ہیں اس کے بعد کیا ہوتا ہے، ایسے تو ہونے والا کچھ ہے نہیں، دوبارہ بھی آئے گا ذاکر نائک اور آتا جاتا ہی رہے گا، تو آپ لوگ جو ہے جتنے اعتراض کرنے جتنی آبجیکشن کرنی ہے کرتے رہیں، کیونکہ شرم ہم کو نہیں آتی۔ بہرحال یہاں سے ہم چلتے ہیں اور بہت جلد پھر ملاقات ہوگی آپ تمام لوگوں سے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے اور بہت جلد پھر ملیں گے۔ تھینک یو۔